پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بنا ہے. تمام اشکان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش ہے کہ اپنے گھروں سے نکلے اور اس جگہ پر پہنچے تاکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت پر حفاظت ہو سکے. بھجن گرم ہوتا چل گرم گرم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما کالنا اننا فی بحر غم مغرق نخزی ابی سہل لنا اشکالنا. یہ اسلام کے نام پر بنا ہوا پاکستان کے جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام سے بنا یہاں پر ختم نبوت کے